پشاور میں خیبر پختونخوا جوڈیشل اکیڈمی میں جوڈیشل افسروں کی تربیت کا سلسلہ جاری ہے۔ اس حوالے سے جوڈیشل اکیڈمی میں ایک تقریب منعقد ہوئی جس میں رجسٹرار پشاور ہائی کورٹ نے تربیت مکمل کرنے والے 27 اہلکاروں میں اسناد تقسیم کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے رجسٹرار پشاور ہائی کورٹ محمد سلیم کا کہنا تھا کہ ماتحت عدالتوں پر لوگوں کا اعتماد بڑھا ہے۔ سالے رواں جوڈیشل اکیڈمی میں 80 تربیتی سیشن کروائے گئے جبکہ اس کے مقابلے میں وفاقی جوڈیشل اکیڈمی میں یہ تعداد 27 رہی۔ سب سے پرانی اکیڈمی ہے پاکستان میں فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی، اس نے 27 ٹریننگ کی اور ہم نے اللہ کے حکم سے 80 کی ہیں۔ جوڈیشل اکیڈمی میں فاٹا انضمام کے بعد پیش آنے والے چیلنجز سے متعلق ریسرچ پیپر پر کام بھی جاری ہے جو جلد ہی پشاور ہائی کورٹ میں پیش کی جائیں گی۔ ہماری ریسرچ اسٹڈیز بھی آلریڈی اس پہ ہو رہی ہے فاٹا پوسٹ مرجر چیلنجز پہ، اور اس کے لیے ہم نے کنسلٹنسیز بھی دی ہیں جس میں ہم چیلنجز اور دیکھ رہے ہیں۔ اگر ہم فارمل جوڈیشل سسٹم ایکسٹینڈ کرتے ہیں فاٹا میں تو ہمیں کیا کیا ریکوائرمنٹس ہوگی، کورٹس کتنے ہوں گے، چیلنجز کیا کیا ہیں، لاز کیا ہوگا، انفراسٹرکچر کیا ہوگا، سب ہم سب یہ سب چیزیں دیکھ رہے ہیں۔ جوڈیشل اکیڈمی میں موبائل کورٹ کو بطور کنزیومر کورٹ استعمال کرنے سے متعلق بھی مختلف تجاویز پر غور کیا جا رہا ہے۔ کیمرہ مین ناصر نعیم کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔